अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम इस्तकबाल रमज़ान में मैं सैयद ताहिर कादरी आप तमाम का खैर मकदम करता हूँ आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से। आज के इस एपिसोड में हम क़साइद के ताल्लुक़ से गुफ्तगू करेंगे। इससे कबल कि मैं अपनी उन्वान पर बात लाऊँ, रमज़ान अल मुबारक की मुबारक साआतें चल रही हैं, आखिरी अशरा हमारे दरमियान है और ताख़रातें भी जो है चल रही हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन मुबारक ताख़रातों में लैलतुल क़द्र इनायत फरमाया है हम जैसे गुनहगार बंदों के लिए। लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये 1000 महीनों से अफजल फजीलत रखने वाली रात है, जिसमें अल्लाह के जब नेक बंदे अल्लाह के सामने सजदारेज़ होते हैं, उसके सामने दुआएं करते हैं, उसके सामने मनाजात करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी इबादतों को, नमाज़ों को, तिलावतों को ज़िक्र अस्कार के बदले में 1000 महीनों से ज़्यादा सवाब इनायत फरमाता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए जो है ऐसी प्यारी रात की जो है अहमियत बताए हैं, ऐसी प्यारी रात के कद्र बताए हैं जो कि लैलतुल क़द्र है, कद्र वाली रात है। और कुरान पाक में भी जो है नाजिल होने की निस्बत इस रात से बताया जाता है। तमाम नाज़रीन को चाहिए कि इन मुबारक सातों की कदर करें। हम तमाम इन मुबारक रातों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करने की कोशिश करें, अपने आप को रब के हवाले करें और पूरी उम्मत के हक़ में दुआगो रहें। और आइए नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं सबसे पहले तो अपने आज के इस प्रोग्राम के मेहमान का इस्तकबाल करना चाहूँगा पूरी टीम की जानिब से, जो कि तो आइए नाज़रीन प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। और आज के हमारे जो मेहमान हैं, ख़ास मेहमान जी नासिर अहमद साहब, जो कि एक मेडिकल फील्ड के भी हैं और कैटर्स का उनका बिज़नेस भी है। लेकिन आज का जो हमारा एपिसोड है नाज़रीन, गौर करें, रमज़ान की क़साइद के ऊपर हमारा आज का एपिसोड का उन्वान है। इससे इनका ताल्लुक़ है, इस वास्ते हमारे जो है आज हमारी पूरी टीम की जानिब से सर को जो है हम मदू किए हैं। पहले तो मैं इस्तकबाल करूँगा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि हमारी वबरकातुहू। पूरी टीम की जानिब से, बिलखुसूस आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से, केजन स्टूडियो और टीम की जानिब से आपका तहे दिल से इस्तकबाल किया जाता है हमारे इस प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आइडियल टीम का, जो मुझे इस काबिल समझा के मैं इस्तकबाल माह रमज़ान में आऊँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, क़साइद रमज़ानुल मुबारक, जो कि क़साइद का मतलब कसीदा है। रमज़ानुल मुबारक में जो कसीदे पढ़े जाते हैं, अल्लाह की हम्द, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात शरीफ और रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत में जो भी कलाम पढ़े जाते हैं, इसके ताल्लुक़ से आज हमारे एपिसोड में गुफ्तगू चलेगी। आप तमाम नाज़रीन हमारे एपिसोड में बने रहें और आगे हमारी गुफ्तगू में जुड़े रहें। नाज़रीन, एक बात गौर करना चाहिए, ख़ासकर शहर करनूल के रहने वाले अवाम को, रमज़ानुल मुबारक के जो बरकतें सआतें हैं वो अपनी जगह हैं और रौनकें एक अहम हिस्सा हैं। हमारे शहर में जो पुराना शहर है और शहर करनूल है, इसमें जो है ख़ास कर रमज़ानुल मुबारक में चंद पुरानी यादें हैं जो हमसे जुड़े हुए हैं। उसमें से एक तो जब सहर का वक्त होता है और इफ्तार का वक्त होता है, जो आउट छोड़ते हैं वो तो तमाम को मालूम है, आप तमाम को। और दूसरा एक और हिस्सा है जो रमज़ानुल मुबारक में कसीदे पढ़े जाते थे। एक 50-60 साल कबल की तारीख़ होगी या उससे भी पुरानी तारीख़ है, जो रमज़ानुल मुबारक में आज जो नौजवान बच्चे तफरी के लिए निकल रहे हैं, गाड़ियों पर घूम रहे हैं, फ़ोन में मुब्तला हैं और अपना वक्त ऐसा बर्बाद करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये जो हमारे साथ आज मेहमान जुड़े हुए हैं, इन लोगों की एक जमात हुआ करती है और वो रमज़ानुल मुबारक में अब से नहीं बल्कि 60-70 साल से भी ज़ायद का अरसा गुजर रहा है। ये पुराने जो मकामी शोरा थे, वो लोग कलाम लिख कर देते थे रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत के ताल्लुक़ से, और ये लोग उनको अपनी एक तर्ज में आवाम तक जो है पहुंचाया करते थे। शहर में आवाज़ देना एक कलाम की शक्ल में जो शहर को उठाने के लिए हुआ करता था। और तरावी के बाद रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत के कलाम जो है आवाम के दरमियान एक जमात की शक्ल में बैठकर पढ़ा करते थे, जिसका जो है नौजवान लुत्फ़ उठाया करते थे। अहलियान मोहल्ला, जो कि महल्ले के रहने वाली औरतें अपने घरों में बैठकर, छोटे बच्चे जो है महल्ले में बैठकर, जमात के सामने बैठकर, और नौजवान तबका जो है उनके लिए ठंडे का इंतज़ाम, चाय का इंतज़ाम कर कर एक निराला माहौल बनाते थे। और उसी माहौल में जो है एक चंद
कलाम अवाम तक पहुंचाया करते थे। अभी भी थोड़ा माहौल जो है अल्हम्दुलिल्लाह बना हुआ है, लेकिन नौजवान तबके को चाहिए इसके ऊपर भी गौर करें और ऐसी नसर की शक्ल में जो उलमा इकराम तकरीर की किताबें लिखे हैं, रमज़ान की फजीलतें लिखे हैं, वो एक हिस्सा है। अखबारात में जो फजीलतें छपती हैं वो एक हिस्सा है, मैगजीन्स में छपती हैं वो एक हिस्सा है, जुमा में तकरीर होती है, मसाजिद में तकरीर होती है, वो एक हिस्सा है। लेकिन दूसरा हिस्सा जो आवाम तक आसान जुबान में समझाई जाती है वो एक कसीदा है, कलाम है, जिसमें छोटी छोटी बातें होती हैं, तरज में तरन्नुम में पढ़ा जाता है, लेकिन बहुत बड़ी फजीलत की बातें आवाम तक पहुंचाई जाती हैं। नाजरीन, आज के हमारे जो अहम मेहमान हैं, ख़ास मेहमान हैं, इसी के ऊपर जो है गुफ्तगू भी करेंगे और आप तक चंद कलाम, चंद कसाइद भी जो है, कसीदे भी पढ़ने की सादत हासिल करेंगे। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अपने मेहमान को, नाजरीन देखिए, जैसा कि हमारा मामूल रहा है हमारे इस प्रोग्राम का कि हमारे हर मेहमान से हम पहला एक सवाल करते हैं, उसके बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं जी। रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक से आपका एक पर्सनल ओपिनियन क्या है? रमज़ान किस तरीके से मनाना आप पसंद करेंगे? हमारे नाजरीन के सामने आपके ख्यालात का इजहार करें। सबसे पहले मैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ आइडियल इंग्लिश स्कूल और KGN स्टूडियो का, अल्हम्दुलिल्लाह, जो उसको एक काबिल समझा के मैं आकर इस प्रोग्राम में हिस्सा लूँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे तो इस प्रोग्राम में मैं पिछले 2 साल से हिस्सा ले रहा हूँ। जी आइडियल स्कूल भी इस प्रोग्राम में शामिल हो गई जी है। अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत बड़ी खुशनसीबी है जी जो आइडियल स्कूल की जानिब से इस प्रोग्राम का आगाज़ हुआ है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। बेहद खुशी है मुझे। जी और रही रमज़ान की बात, रमज़ान एक ऐसा अल्लाह का तरफ से हमारी उम्मत मुस्लिमा के लिए नेमत है जी जिसका एहतमाम हर मर्द, औरत, बच्चे इसका एहतमाम करना चाहिए। जी खुश व खुजू के साथ बिल्कुल। इबादत करें, नमाज की कसरत से पाबंदी करें, जी रोज़े नवाफिल और तरावी का एहतमाम करें। इस तरह से रमज़ान गुजारें कि आपकी दुनिया और आखिरत संवर जाए। जी अल्हम्दुलिल्लाह। नाजरीन, जैसे कि रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से कई अहम बातें, कई फजीलतें, कई बशारतें हमें मालूम होती हैं, आप जानते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एपिसोड से कई नाजरीन फ़ायदा उठा रहे हैं। हमारे हर एक मेहमान से एक अलग गुफ्तगू चल रही है। बिल्कुल, आज आप जानते हैं, जैसे मैं शुरू में कहा कि आज के एपिसोड का अहम उन्वान है कसाइद रमज़ान, जो रमज़ानुल मुबारक के कसीदों के ताल्लुक़ से आपके सामने हम जो है एक अहम मेहमान के साथ हाजिर हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। नाजरीन, चलिए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि मैं पहले कसाइद के ताल्लुक़ से तारीख़ बता चुका हूँ, रमज़ानुल मुबारक के कसाइद के ताल्लुक़ से आज के एपिसोड का अहम उन्वान रहा है हमारा, और हमारे मेहमान भी जो है इसी से ताल्लुक़ रखते हैं। तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं पहली बात तो पूछना चाहूँगा कि रमज़ानुल मुबारक में जो कसाइद के ताल्लुक़ से ये जो एक माहौल रहा है, तारीख़ी माहौल, और बिलखुसूस शहर करनूल का एक अहम हिस्सा रहा है, इसके ताल्लुक़ से आप क्या कहना चाहेंगे? ताहिर साहब ने ये बहुत अच्छा सवाल किया मुझे। जी। फिर फ्लैशबैक मेरे को 35 साल पहले लेकर चले गए। अच्छा, माशाल्लाह। वो दौर था, जमातें तो हम जो सुनते आ रहे थे जी 50-55 साल पहले से जमातें निकल रही थी। अच्छा। हमारे बाप दादा के लेवल के आदमियाँ जो है इस जमातों को निकाला करते थे। हम लोग जो है जी 1980 पर 9 से जी इस जमात का निकालने का हमने सोचा। जी हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब मंदोज़ई माजिद अली ख़ान साहब ने सब बच्चों को इकट्ठा किए। जी इकट्ठा कर कर हमारे जो शायर है अमीर, जिसका तखल्लुस है आज़र साहब, अच्छा, इनको पकड़कर हमने कसाइद निकाले। जी 1980 पर 9 से जो है अच्छा, ये रमज़ान के कसाइद का सिलसिला माहौल शुरू हुआ। अच्छा, अपने दौर से। माशाल्लाह। इससे पहले तो 50-60 साल से करनूल में चल रहा ये था। रमज़ान के कसाइदी का माहौल चल रहा था। बड़ा सुनहरा दौर। बहुत सुनहरा दौर था। माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग जब एंटर हुए जी उसके बाद तकरीबन चीज़ें हम लॉन्च करते गए। जी उस दौर की चीज़ें नीचे बैठकर, रोडों पर बैठकर पढ़ा करते थे, हमने इसको ख़त्म किया। अच्छा, हमने एक माहौल बनाया। जी
स्टेज बनाए, अच्छा सब माशाल्लाह। स्टेज पर आकर बैठकर जी जी अदब के साथ उसका एक एक ड्रेस कोड बनाए, जी। ये सब बनाकर जो है हम इसका आगाज करें। आपकी बातों से जो है बड़ा एक पुराना तारीखी माहौल भी जो है जहन में बन रहा है। एक दो बातें मेरे जहन में आ रही हैं जो आप जो इंट्रोडक्शन जो कसाइद के ताल्लुक से बता रहे थे, उसमें से सबसे पहले तो मैं पूछना चाहूँगा कि उस वक्त आपकी उम्र क्या थी? मेरी उम्र उस वक्त जो है तकरीबन 20-21 साल की। अच्छा, एकदम जवानी का माहौल था। और वो जो आपने बताया, नाजरीन देखिए, एक पुराने अंदाज में, पुराने ज़माने के लिहाज से पर्दे बिछाकर नीचे बैठकर कलाम पढ़े जाते थे। तो इन ज़माने के लिहाज से जैसा कि एक प्रोग्राम की तरक्की होती है, उसी तरीक़े से आपके ज़माने में उसकी तरक्की होते होते स्टेज लेवल तक उसको एक शक्ल दी गई। अच्छा माशाल्लाह। सर मेरे एक और बात जहन में आ रही है, क्या ये जो जमात की शक्ल में जो टीम्स हुआ करती थी, क्या एक ही टीम हुआ करती थी या उस ज़माने में जो है जो जमातें हैं एक से ज़ायद थे, एक से ज़्यादा थे? उस वक्त हमारे अलावा जो है जमात नासिर थी जी। जो जमात नासिर में तकरीबन बुज़ुर्ग लोग हुआ करते थे। अच्छा। और उसके साथ जमात शारीक जी। जमात अनवर, जमात गम, जमात खैसी, ये सब जमातें हुआ करती थी। हमारी जमात की एक खासियत है कि हमारी जमात में सब नौजवान लोग, नौजवान बच्चे, तकरीबन नौजवान बच्चे हुआ करते थे जो है। और हमारी जो है जमात आज़र थी जी। उस वक्त जो है तकरीबन 6 जमातें हुआ करती थी। अच्छा। पहली जमात जो है जमात नासिर, जी। जिसमें सारे बुजुर्ग हज़रात उमर रसीदा लोग उस जमात को निकालते थे। और दूसरी जो है जमात गम, ये भी तकरीबन बुजुर्ग लोग निकाल रहे थे। उसके बाद जमात अनवर और चौथी जमात जो है जमात खैसी, पांचवी जमात है जो जमात रहबर। अच्छा। छठवीं जमात जो है जमात शारीक। अच्छा। सबसे आखिर हमारी जमात शुरू हुई जमात आज़र। अच्छा, तो आपके जो जमात में एकदम नौजवान तबका ज़्यादा, तकरीबन नौजवान तबका जो है हमारी जमात में हुआ। कितने लोगों का जो है पूरी आपके टीम थी? एक जमात में जो है 8-10 लोग हुआ करते थे। अच्छा, तो ये 8-10 लोगों का एक का क्या क्या काम होता था, जो रोल जिसे कहा जाता है? ये जो जमात में आपने कहा कि हर टीम में 8-10 लोग रहा करते थे, तो इनमें किसका क्या रोल हुआ करता था, क्या काम किया करते थे? ये 8-10 लोगों का काम उस वक्त ये हुआ करता था कि इसमें जो है 2 गाय कलाकार, जो सिंगर हुआ करते हैं जी। बाकी के लोग जो है कोरस में हुआ करते थे जी। 2 लोग बजाने के लिए हुआ करते थे जी। ऐसा है। इस वक्त 2 चीज़ें हम कि एक नई जमातों में एक नई चीज़ की जो है हम इजाद करें, वो क्या है, अल्लाह का कलाम जो है गुज़िश्ता जमातें जो है नीचे बैठकर पढ़ा करती थी सड़कों पर जी। इसको हमने ख़त्म किया, हमने स्टेज का आगाज किया। अच्छा माशाल्लाह। स्टेज का आगाज करने के बाद एक तरतीब बनाए, अल्लाह का कलाम जो है अदब से सुनाया जाए जी, इसमें बेअदबी ना हो जी। इस तरीके से जो है जमात आज़र बहुत सी चीज़ों का आगाज करी उस वक्त। अच्छा माशाल्लाह। और एक दूसरी जो है अहम बात मेरे जहन में आ रही है, ये जो जमात का जो नाम है, हर जमात का एक नाम आपने बताया, तो उसके पीछे क्या खुसूसियत है? ये जो है नाम जमात का जो नाम है वो शायर के नाम से ताल्लुक़ रखता है। अच्छा, जो शायर आपको कलाम लिख दिया, शायर का तखल्लुस है, वो तखल्लुस के नाम से जमात निकला करती थी। और हर शायर की जो है कलाम लिखे जाने वाले उनके नाम से मशहूर हुआ। देखिए नाज़रीन, यहाँ पर एक और बात गौर करने की है, जो उर्दू अदब का माहौल है, शेर व अदब का माहौल है, करनूल में बिलखुसूस, करनूल शहर करनूल में अब जो है नया माहौल कुछ भी नहीं है, बहुत पुरानी तारीख है। यहाँ पर बहुत अकाबिर शोरा गुजरे हैं और जो है उनका कलम। बहुत अच्छा सवाल किया ताहिर साहब आपने। उस वक्त जो है ख़ास करके जमातों में ये फरमाइश आया करती थी, क्या हमसे जो है महफिल का आगाज़ कर रहे थे माशाल्लाह। उस वक्त की एक मैं बहुत मशहूर हमदे बारी तला आपके सामने पेश करता हूं। बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह मदद फरमा बिगड़ी बना बना के, दुख दर्द में डूबे हम आंसू बहा बहा के, प्यारे नबी का सदका
ہم کو بھی کچھ دلا دے، ہم مانگتے ہیں تجھ سے دامن پھیلا پھیلا کے، اللہ مدد فرما۔ تیرے ذکر میں چرندے، تیرے ذکر میں پرندے، حور و ملائکہ اور جن و بشر فرشتے تیری حمد گا رہے ہیں، فردوس کے نظارے وحدانیت میں گمسم جی کو لگا لگا کے، اللہ مدد فرما۔ آذر ڈوبا ہے رنج میں، اس کو تو دے تسلی، عرش بری کی رونق تیرے نور کی تجلی کر دے خدایا اس پہ تیری خاص مہربانی، تیری یاد میں وہ بیٹھا دھونی رما رما کے، اللہ مدد فرما۔ طاہر صاحب نے ایک بہت اچھی بات کہی، میں نعت سے پہلے اس بات کا آپ کو خلاصہ کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہماری جماعت کی یہ خصوصیت ہوا کرتی تھی، ہم جو ہے شاعر سی فرمائش کر کر، سچویشن بیان کر کر، کس چیز پر لکھنا چاہیے کیا، ویسے طرزیں چن کر شاعر سے بہت محنت کرا کر ہم جو ہے کلام لکھایا کرتے تھے۔ اچھا، یہ ہماری خاص خصوصیت تھی، اور الفاظ پر بھی ہم لوگ جو ہے بہت دھیان دیا کرتے تھے۔ ہماری محنت کوشش یہ رہتی تھی کہ ہمارا کلام جو ہے عوام کے ذہن میں بیٹھے، کچھ نہ کچھ ہمارے کلام سے جو ہے عوام کو فائدہ مل سکے، وہ سدھر سکے۔ ہمارا موضوع یہی، اس پر ہماری محنت ہوا کرتی ہے۔ ماشاءاللہ، اس میں جو ہے آپ جو الفاظ آپ استعمال کر رہے ہیں، اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شاعر کی بڑی محنت رہی کلام لکھنے میں، اور آپ کی بڑی محنت رہی کلام کو پیش کرنے میں۔ ہاں، ہم ضرور، جو شاعر جب ہمارے کو لکھایا کرتا تھا، جو شاعر صاحب جو ہے وہ اردو میں لکھتے تھے، ہم کوئی بھی کسی کو اردو نہیں آتا تھا، ہم اتنی محنت کرتے تھے الفاظ کے اوپر دھیان دینے کے لیے، اس کا مطلب پوچھتے تھے شاعر کو، اس کا مطلب کیا ہے، اس الفاظ کا مطلب کیا ہے، یہ مطلب کا کیا میننگ ہے، یہ سب ہم پوچھ کر پہلے ہم لوگ سمجھا کرتے تھے۔ صحیح بات ہے، بالکل۔ اس کے بعد جو ہے ہم جو ہے عوام کے سامنے پیش کرتے تھے، اس کے پیچھے ہم لوگوں کی بہت محنت ہوا کرتی تھی۔ جی ماشاءاللہ۔ نعت شریف، نعت شریف کے 2 اشعار پیش کرتا ہوں طاہر صاحب، اور سے ملاحظہ۔ نعت شریف کے 2 اشعار پیش کر رہا ہوں، غور سے ملاحظہ۔ میں ادنا امتی مجھ کو غلامی راس آئی ہے، عنایت آپ کی آخا میری بگڑی بنائی ہے، میں ادنا امتی مجھ کو غلامی راس آئی ہے، گلستان محمد میں اجھی کیا کچھ نہیں پوچھو، گلستان محمد میں اجھی کیا کچھ نہیں پوچھو، چہکتے بلبلے ہیں عطر میں تتلی نہائی ہے، عنایت آپ کی آخا میری بگڑی بنائی
کیسے میرے آقا کے بستر کی کروں توصیف میں کیسے میرے آقا کے بستر کی سرانہ خام پتھر کا کھجوروں کی چٹائی ہے عنایت آپ کی آقا میری بگڑی بنائی ہے بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن بظاہر زندگی ان بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن شہنشاہ دو عالم ہے غریبی ان سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین دیکھیے کیا ہی پیارا خوب کلام پڑھتے ہوئے جو ہے ہمارے پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے، نشست آگے بڑھ رہی ہے۔ حمد باری تعالیٰ جو آپ نے پڑھا ہے، جتنے فیلنگز کے ساتھ، جتنے جو ہے مزے لطف کے ساتھ آپ گہرائی میں ڈوب کر پڑھ رہے تھے، اس سے ہم تو اس زمانے میں تو نہیں تھے، لیکن آپ کے پڑھنے کے انداز سے آپ کے پڑھنے کے انداز سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ اس زمانے میں آپ نے کتنے لطف اٹھائے ہیں، کتنے مزے اٹھائے ہیں رمضان المبارک میں۔ جس طریقے سے ناظرین نوجوان طبقہ آج وقت برباد کر رہا ہے، لیکن یہ لوگ جو بڑا سہانا سفر کیے ہیں اور بڑا سہانا دور پائے ہیں، اور بہت ہی پیارے انداز میں کلام سناتے ہوئے اپنی جو ہے زندگی رمضان المبارک میں گزارا کرتے تھے۔ ناظرین آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ حمد باری تعالیٰ سے تو جو ہے الحمدللہ ہمارا پروگرام آگے بڑھ رہا ہے۔ اب نعت شریف کے لیے بھی میں جو ہے ہمارے مہمان سے گزارش کروں گا کہ نعت شریف سے بھی جو ہے ہمارے ناظرین کو جی تو آئیے ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ حمد باری تعالیٰ الحمدللہ بڑے ہی پیارے انداز میں سنا رہے تھے ہمارے مہمان۔ اب میں نعت شریف کے لیے بھی گزارش کروں گا کہ نعت شریف بھی آپ جو ہے چند اشعار سنائیں۔ طاہر صاحب نے ایک بہت اچھی بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن بظاہر زندگی ان کی غریبانہ سہی لیکن شہنشاہ دو عالم ہے غریبی ان کو بھائی ہے عنایت آپ کی آقا میری بگڑی بنائی ہے میں ادنا امتی مجھ کو غلام میرا آئی ہے۔ ماشاءاللہ ناصر احمد صاحب بہت پیارے انداز میں، جتنی بھی تعریف کی جائے بہت کم لگتی ہے۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ
ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کاش ہم بھی اس دور میں آپ کے ساتھ ہوتے تو وہ ماحول ہم بھی محسوس کر پاتے. ہمارے اس پروگرام کے ذریعے تو آپ نے ان ماحول کو ہمارے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں. ناظرین ایک اہم بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. جس طریقے سے پڑھ رہے تھے آپ اندازہ لگائیں 30-35 سال پہلے ان کی عمر کیا ہوگی. اس وقت نوجوان طبقہ جو تھا ان کی خاص ٹیم کی جو خاصیت جماعت آذر کی جو خاصیت آپ نے بتائی کہ پورا نوجوان طبقہ اس میں تھا. آج کا نوجوان اور اس دور کا ان کلاموں میں پڑھنے اور سننے والے نوجوان کو آپ اگر کمپیئر کریں گے کس طریقے سے نوجوانی میں حمد باری تعالیٰ اور نعت شریف میں اس طریقے سے جذبات کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان جب سنے, جس جوانی میں جب دل میں اللہ کا ڈر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بس جائے اس کی آخری عمر تک اسی طریقے سے جو ہے وہ ان کی محبت میں دنیا میں جینا اور مرنا پسند کرتا ہے. دوسری اہم بات اللہ رب العزت کا خوف, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت, عبادت کا ذوق, تلاوت کی لذتیں, یہ تمام چیزیں اس طریقے سے جو ہے ماحول میں ڈھلایا کرتے تھے کہ جب کلام پڑھ رہے ہیں تو دلوں میں ایک عجیب سا جو ہے جذبہ پیدا ہوتا اور وہ عبادتوں کی طرف جو ہے آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے. اسی کے ساتھ میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے میں ایک اور گزارش کروں گا کہ حمد باری تعالیٰ نعت شریف کے بعد آپ کا ماحول کیا ہوتا کہ محفل کو کس طریقے سے آگے بڑھاتے تھے؟ ہمارا ماحول اس طرح ہوا کرتا تھا کہ جہاں تک ہو سکے ہمارا کانسیپٹ جو تھا جی عوام کو جگائے, جی نیند سے نہیں. کیا ہمارا جماعت کا جو بنیادی مقصد یہی تھا کہ نوجوان طبقے کو ہم لوگ جو ہے کیا ایمان سے جگائے, اچھا ان کے دلوں میں رمضان کا احترام پنہا ہو جائے, جی روزے کی فضیلت معلوم ہو جائے, جی سحر کا قدر ان کو آ جائے. جی یہ ہمارا جو ہے موضوع تھا. اچھا جی ہمارا بنیادی مقصد یہی تھا کہ ہم انسان کو, نوجوان طبقے کو, بوڑھوں کو, ہر ایک کو بھی جو محروم رمضان کی فضیلت سے جو محروم ہو جاتے ہیں جی ان کو ہم کس طرح سے رمضان کی فضیلت بتائیں. جی دنیاوی کاموں میں جو مبتلا ہوئے ان کو اس طرف کھینچنے کا ایک ذریعہ بنائے. اچھا. یہ نظم کی شکل میں کوئی آ کر بات سنو بولے, کوئی آ کر نہیں سن رہے تھے, جی اس کو ہم نے لوگوں نے بزرگاں یہ ایجاد کیا کہ اس دور کے جو ہے نظم ہوا کرتے تھے اس کے اوپر شاعروں کو جی آگاہ کر کے اس طرح پر نوجوان لوگوں کو میسج دو آپ جی رمضان کی بنیادی مقصد رمضان کا ان کے سمجھ میں آ جائے. جی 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 اور جماعتوں کا ایک یہ اصول ہوا کرتا تھا, رمضان کے پہلے دہاں میں جو ہے آیا پر لکھا کرتے تھے, رمضان کے استقبال پر جی کلام لکھا کرتے تھے. اچھا درمیانی جو دوسرا عشرہ ہوتا ہے اس پر ہم روزے کی, زکوٰۃ کی فضیلت بیان کرتے تھا, اور تیسرا عشرہ ہوتا ہے اس میں جو ہے تاخراتوں کی فضیلت جی اور رمضان چلا جانے کی وداعی کے گانے ہوا کرتے الوداع تھے. جی الوداع رمضان کے کلامات ہوا کرتے تھے. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کئی اہم باتیں آپ جماعت کے تعلق سے ہمیں بتا رہے تھے, ہمارے ناظرین تک پہنچا رہے تھے. ناظرین میں ایک اور بات یہ بھی کہنا چاہوں گا ہمارے مہمان سے, جیسے کہ ہمارے پروگرام کا نام استقبال رمضان ہے, اس کی مناسبت سے آپ کا بھی ماحول رہا ہے کہ استقبال رمضان کے کلاموں سے آپ جو ہے اپنی محفل کا آغاز شروع کرتے تھے. تو اس طریقے سے آپ کے کلام, پہلا کلام کیا تھا جس سے جو ہے آپ محفل کو آگے بڑھایا کرتے تھے؟ اچھا سوال کیا طاہر صاحب آپ نے. جی
ہمارا پہلا جو مشہور نظم جو تھی رمضان کی چاند پر ہوا کرتی تھی، ہماری جماعت کا پہلا کلام تھا چاند نکلا رمضان کا. یہ کلام جو ہے گزشتہ سال آپ کے استقبال ماہ رمضان کا پرومو بھی ہوا تھا، وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. چاند نکلا رمضان کا، رمضان کا مہینہ ہے، مومنوں مناؤ خوشیاں، خوشی کا دن سہانا ہے. چاند نکلا رمضان کا، رمضان کا مہینہ ہے، مومنوں مناؤ خوشیاں، خوشی کا دن سہانا ہے. رمضان کا مہینہ لایا بہاریں، رمضان کا مہینہ لایا بہاریں، جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی پھواریں، جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی پھواریں. رمضان کا مہینہ مستانہ ہے، چاند نکلا رمضان کا، رمضان کا مہینہ ہے، مومنوں مناؤ خوشیاں، خوشی کا دن سہانا ہے. آزر گناہوں سے باز آ جا، آزر گناہوں سے باز آ جا، اس زندگی کا کیا ہے بھروسہ، اس زندگی کا کیا ہے بھروسہ. اللہ کو منہ کل دکھلانا ہے، چاند نکلا رمضان کا، رمضان کا مہینہ ہے، مومنوں مناؤ خوشیاں، خوشی کا دن سہانا ہے. ماشاءاللہ حضرت، بڑے ہی پیارے انداز میں، خوبصورت انداز میں استقبال رمضان کا جس طریقے سے چاند نظر آنے پر جو خوشیاں، جو ماحول ہوتا ہے، اس طریقے سے آپ کلام کے ذریعے ناظرین کو بتا رہے تھے. ناظرین دیکھیے، ایک شاعر کی جو شاعری ہوتی ہے، نثر ایک الگ چیز ہے، نظم ایک الگ چیز ہے. نثر جب لکھنا شروع کرتے ہیں تو کتابیں لکھنا پڑتا ہے، اس کے بعد جا کر اس کا کنکلوژن جسے کہتے ہیں، اس کا اختتام پر پوری بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن شاعر کیا کرتا ہے، ایک شعر میں پورے ماحول کو ڈھلا کر ناظرین تک جو ہے وہ بات پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. اور آپ غور کریں، ایک دو اشعار میں ہی کئی باتیں جو رمضان کا ماحول ہوتا ہے، چاند دکھنے کے بعد پھر گناہوں کی طرف، گناہ سے جو ہے باز آنے کی باتیں، کئی باتیں جو ہے اشعار کے ذریعے آپ تک پہنچا رہے تھے. ان باتوں کو جو ہے ذہن میں رکھنا چاہیے اور ان باتوں سے جو ہے کچھ سبق سیکھنا چاہیے. بہت اچھی بات بتایا طاہر صاحب آپ نے. ایک شاعر کی خصوصیت یہ ہے، خاص کر ہمارے آذر کی جو خصوصیت یہ ہے کہ بڑے بڑے علماء نے واقعات کو کئی پیجوں پر لکھا ہے. میں ایگزامپل کے طور پر آپ کو چند نبیوں کے واقعات سناتا ہوں جو 2-3 لائنوں میں جو ہے شاعر مکمل کرا ہے. ماشاءاللہ، ذرا غور سے آپ ملاحظہ فرمائیں. جی بالکل، میں آپ کو سناتا ہوں، اس کو آپ، اس واقعے کو آپ ذرا غور سے ملاحظہ فرمائیں. جو شاعر کی خصوصیت ہے، چند لائنوں میں جو ہے پورے نبی کا واقعہ وہ پیش کر دیا ہے. ہمیں بڑی آسانی سے جو ہے ہم عوام کو اس واقعے کو ہم پیش کرے ہیں. بہت سی تعریفیں اس وقت ہم کو ملی تھی اس کلام کے اوپر. وہ کلام میں آپ کے سامنے ابھی پیش کرتا ہوں. موسیٰ نے فرعون سے فرمایا چھوڑ باطل پرستی کی چھایا. موسیٰ کا کہا نہیں
माना वो अल्लाह को नहीं पहचाना, वो मूसा को वो करने आया हिलाक और खुद गर्क हुआ, फिर दरिया में असा जो मारे मूसा हो। अय्यूब के सबर का था इम्तिहान, इब्लीस ने आंधी से ढाया मकान, कर चाकर क्या बाल बचे मलबे के नीचे, दब के मरे लाहक हो गया उन्हें मर्ज जुजाम, फिर भी शुक्र खुदा का लाए बजा खुशी से सजदे में गिर के हो। तूफान में कश्ती ऐसे घिरी सब के सब मुसाफिर, घबराए डाले खिरिया तो चिट्ठी में नाम यूनुस निकला है, सागर में उन्हें फेंके सब मिलकर तो मछली उनको निगली, फिर उबली तो 40 दिन गुजरे थे हो। मरियम को शौहर बिन आज़र अल्लाह ने अता किया, एक बेटा ये अदना करिश्मा कुदरत का सारी दुनिया ने देखा था, ईसा को खुदा का बेटा न कहे कभी भी डरो कौम ईसा, सुबह मसा फकत तो खुदा के गजब से हो। रमज़ान का महीना आया है खुदा के सुन ले करिश्मे, ऐसा ईमान जो पिछले सदियों में गुजरे हो। ये जो है 4 नबियों का वाक़या हमारे शायर साहब ने एक ही नज़्म में पिन्हा फरमाया, ये उनकी खासियत थी। और इसके पीछे हम लोग जो है बड़ी मेहनत करे थे इस नज़्म को पढ़ने के लिए। उस दौर पर ये बहुत मशहूर नज़्म थी ये, इसकी बहुत से चर्चे हुए, बहुत मशहूर हुई इस नज़्म, ये आपके सामने। माशाल्लाह, बहुत खूब। मैं तो आपसे जो है पहले तो हाथ मिलाना चाहूँगा, बेहद जो है मुबारकबाद देना चाहूँगा, बड़े ही प्यारे अंदाज में आप पढ़ रहे थे। देखिए नाजरीन, जो अशार आप सुन रहे थे, शायर होना अलग कमाल है, और जो वाक़यात हमारे दीन से जुड़े हुए हैं उन वाक़यात को अपने कलाम में ढालकर नाजरीन तक पहुँचाना, ये एक अजब जो है इनफरादी शान होती है। शायर बनता नहीं, शायर पैदा होता है, ये मशहूर बात है। शायर तो बनता नहीं है, शायर मेहनत से बनता नहीं, शायर पैदा होता है। अब हर शायर में, और ये कलाम लिखने वाले, नातिया कलाम लिखने वाले, हम्द बारी ताला लिखने वाले शुअरा में क्या फ़र्क होता है? दूसरे शुअरा जो है दुनियावी एतबार से कलाम लिखते हैं, लेकिन ये जो शुअरा होते हैं बिलखुसूस जो नातिया शायरी करते हैं, ये कलाम लिखते हैं, कुरान मजीद के बड़े बड़े वाक़यात जो कुरान की तफसीर पढ़ने पर, कुरान के तर्जुमे पढ़ने पर मालूम होते हैं, वो बड़े ही आसान अंदाज में शायरी के ज़रिए नाज़रीन तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जैसे कि आप समाअत कर रहे हैं। अब मैं बात को आगे बढ़ाते हुए आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि जो आप जिस अंदाज में पढ़ रहे हैं, यहाँ पर हमारे इस प्रोग्राम ही में जो है अजब माहौल जो है पैदा हो चुका है। आप पढ़ते वक्त कैसा माहौल हुआ करता था? ये कलाम जो है मैं कुछ भी नहीं पढ़ा है साहब। अच्छा, ताहिर साहब जी, हमारे उस्ताद मोहतरम जो माजिद अली खान साहब थे, वो इस तरह से जो अभी पढ़ा मैं वाक़यात इस तरह पढ़ा करते थे जी। लोग जो है दीवाने घूम हो जाते थे उनके अंदाज पर। जी माशाल्लाह। इस नज़्म की जो है बार बार फरमाइशें आती थी। उनका नज़्म मैं सुनकर मैं इतना सा सिर्फ कोशिश कर रहा हूँ पढ़ने की।
ہمارے استاد محترم جو تھے اور بہت سے پیارے انداز میں پڑھتے تھے، اور ہمارے ساتھیاں جو کورس دیا کرتے تھے اسی انداز سے پڑھا کرتے تھے، اور وہ ماحول میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا اس وقت کا جو لطف ہم اٹھائے ہیں، جو میں آپ کو اس کے الفاظ نہیں میرے پاس، الفاظ سے تو آپ بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ ماحول جو محسوس کرتا ہے وہی جانتا ہے۔ ایک اور بات ذہن میں آ رہی ہے، جیسے کہ آپ اتنی محنت کر جو ہے کلام پیش کرتے تھے، تو اس وقت کے بزرگ ہو یا اس وقت کے لوگ ہوں، آپ کو کس طریقے سے سپورٹ کیا کرتے تھے؟ بہت اچھا سوال کیا طاہر صاحب۔ اس وقت ہمارے کو بہت سے یوتھ سپورٹ کرتا تھا، بزرگاں سپورٹ کرتے تھے، بزنس مین وقت دور کے ہمارے کلام کو سننے کے لیے، خاص کر پیسوں کا اس دور پر بہت زیادہ پیسہ وہ پیسہ خرچ کر خصوصی طور پر اہتمام کرتے تھے جماعتوں کا۔ جیسے آپ کا پروگرام چل رہا ہے آج کل استقبال ماہ رمضان، جس کو آئیڈیل انگلش اسکول نے جو سپورٹ کیا ہے، اسی طرح وہ اس دور کے زمانے میں بہت سے مشہور لوگ جو ہے، ان کے والد صاحب جو عزیز راہی صاحب مرحوم تھے، وہ بھی بہت سی جگہ ہمارے جماعتوں کو سپورٹ کیا، ہمت افزائی دی، ہمارا حوصلہ بڑھایا ہے۔ خاص کر خصوصی طور پر ان کی اسکول کنے بھی جو ہے ہماری جماعتوں کا اہتمام کرتے تھے، ان کا بھی، ان کے لیے بھی میں دعا گو ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ عزیز راہی صاحب بھی بہت جو ہے یہ تھے، اور آج کل جو ہے استقبال ماہ رمضان چھٹی کے اوپر جا رہا ہے، ماشاءاللہ، اس کی محنت آئیڈیل اسکول جس طرح سپورٹ کر رہے ہیں، اسی طور پر بھی ہم کو تقریباً بزنس مین جو ہے ہمارے کلام سننے کے لیے، جماعتوں کا کلام سننے کے لیے ہمارے واسطے وقت، پیسہ سب کچھ خرچہ کر ہماری ہمت افزائی کر رہے تھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جیسے کہ آپ پروگرام کے درمیان میں کہا کہ استقبال رمضان کے اوپر کلام پڑھا کر، بے حد شکریہ آپ کا، ہماری پوری ٹیم کی جو ہے، آپ اصل میں تو اپنے وقت کی ہمت افزائی لوگوں کا نام لے رہے تھے، درمیان میں جو ہے ہمارا بھی جو ہے پوری ٹیم کا ہمت افزائی کی جو ہے بات کی ہے، پوری آئیڈیل انگلش اسکول کی ٹیم کی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے کہ استقبال رمضان کا پروگرام کے تعلق سے بھی آپ ہمارے ناظرین تک چند باتیں بتا رہے تھے۔ درمیان میں میرے ایک بات یہ بھی ذہن میں آ رہی ہے، جیسے کہ استقبال رمضان سے آپ کا کلام کا آغاز ہوا، تو درمیانی جو رمضان کے معاملات ہوتے تھے ان کے تعلق سے آپ کے مشہور کلام چند جو ہے ان کے اشعار جو ہے ہمارے ناظرین تک پہنچاتے تھے۔ ویسے تو تقریباً مشہور کلام ہے، جی چند کلامات آپ کو پورے پیش کرنے کی میں۔ جی بالکل۔ ماہ رمضان تیرے نغمے، ماہ رمضان تیرے نغمے سناتے ہیں ہم رات دن، اجل کے موتی پلکوں سے، اجل کے موتی پلکوں سے اٹھاتے ہیں ہم رات دن، ماہ رمضان۔ اور دوسرا اب ایک آپ کے سامنے ہے، یہ رمضان کی سندر گھڑی، لگی شیطان کو ہتھ کڑی، ہے یہ رمضان کی سندر گھڑی، لگی شیطان کو ہتھ کڑی، امت مسلمہ جان لے، آخرات کو پہچان لے، اس رات کو بانٹے خدا، خیر و برکات غفران لے، چشم پوشی نہ کر اس گھڑی، لگی شیطان کو ہتھ کڑی۔ اور چھوٹے بچوں کے لیے بھی ہم جو ہے اس وقت کے مشہور اس پر جو ہے ہم نظم لکھا کرتے تھے، جیسے کہ آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ توبہ کر توبہ کر چھوڑ بدی، تو رب
رب سے ڈر چھوڑ بدی، تو رب سے ڈر توبہ کر، توبہ کر چھوڑ بدی، تو رب سے ڈر چھوڑ بدی، تو رب سے ڈر۔ جب بھی کسی کے گھر میں روزہ رکھی ہوتی تھی، بجتے ہیں تاشے مرفے تو دل کو خوشی ہوتی تھی۔ روزے فرض ہے 7 سال کے چھوٹے بچوں پر، توبہ کر، توبہ کر چھوڑ بدی، تو رب سے ڈر چھوڑ بدی، تو رب سے ڈر۔ اور اس کے ساتھ ایک مشہور نعت بھی چند الفاظ میرے کو یاد آگے ذہن میں آ گئے۔ اللہ کی تنویر کے شاہکار ہے حضور، اللہ کی تنویر کے شاہکار ہے حضور، باطل کے سر کفر پہ تلوار ہے حضور، کل انبیاء کے پیشوا سردار ہے حضور، پیشانی آدم سے، پیشانی آدم سے نمودار ہے حضور، اللہ کی تنویر کے۔ اور ایک مشہور کلام یاد آ گیا طاہر صاحب، آپ کے گوش گزار کی۔ موذن نے صلاۃ پکارا، نمازوں کو پڑھ لو خدا را، موذن نے صلاۃ پکارا، نمازوں کو پڑھ لو خدا را، خدا نے تو رمضان میں قدرت سے اپنی محمد پہ قرآن اتارا، ہو محمد پہ قرآن اتارا، موذن نے صلاۃ پکارا، صداقت کا پرچم اٹھائے، 72 وہ مظلوم آئے کہ دین پہ جان لٹائے، ہوئی تھی فتح کربلا میں تو حق کی وہ بے شرم باطل تو ہارا، ہو وہ بے شرم باطل تو ہارا، موذن نے صلاۃ پکارا، شیوا جن کا تو بندگی ہے، آذر بندہ جو متقی ہے، حقیقت میں وہ جنتی ہے، شیوا جن کا تو بندگی ہے، آذر بندہ جو متقی ہے، حقیقت میں وہ جنتی ہے، اگر تم بھی چاہتے ہو جنت میں گھر تو مانو مشورہ ہمارا، ہو مانو مشورہ ہمارا، موذن نے صلاۃ پکارا۔ یہ بے حد پاپولر نظم رہی ہماری، یہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ جی جی جی۔ اور ایک نعت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں طاہر صاحب۔ نبیوں میں بے شک سب سے اونچا نبی کا مقام خدا رکھا ہے، نبی کا مقام خدا رکھا ہے، چیر کے دیکھے دل میرا تو چیر
دیکھے دل میرا تو محمد کا نام لکھا رکھا ہے، محمد کا نام لکھا رکھا ہے۔ نبیوں میں بے شک سب سے اونچا نبی کا مقام خدا رکھا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا انوکھے انداز سے آپ جو ہے ناظرین کے سامنے کلام پیش کر رہے تھے۔ ناظرین دیکھیے الحمدللہ بہت کلام، بہت سارے قصائد جو ہے قصیدے آپ کے سامنے کئی بے شمار عنوانات پر رمضان المبارک کے تعلق سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت شریف میں اور دیگر کئی چیزیں جو ہے کلاموں کے ذریعے جو ہے آپ تک پہنچا رہے تھے، بڑے ہی ایک انوکھے انداز میں۔ تھوڑی دیر کے لیے اگر ناظرین دیکھا جائے تو یہ ہمارا ایپیسوڈ آج بہت ایک انوکھے نرالے انداز میں آگے بڑھ رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے ہم غور کریں گے تو وہ زمانہ جب آپ جماعتوں کی شکل میں نکل کر اور ایک ایک محلے میں بیٹھ کر پڑھا کرتے تھے، وہ دور جو ہے پھر یاد آ رہا ہے۔ ابھی بھی الحمدللہ ناصر احمد صاحب اسی طریقے سے اور دیگر جماعتیں بھی جو ہے کلام پڑھ رہے ہیں، لیکن نوجوان طبقہ جو آج کا جنریشن ہے وہ ایک الگ طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو پرانے لوگ ہیں ان چیزوں کو بہت پسند کرتے ہیں اور ان چیزوں سے محبت رکھتے ہیں۔ چلتے چلتے جو ہے آخری ایک بات میں کہنا چاہوں گا، رمضان المبارک کے اختتام پر الوداع کے تعلق سے آپ کا کوئی ایک کلام رہا تو جو ہے ناظرین کے سامنے پیش کریں۔ الوداع کے اوپر تو بہت سے کلامات ہے، جی اس وقت اجازت نہیں دے رہا ہے میں آپ کو سناؤں۔ جی ایک دو کلام، دو اشارات بالکل میں پیش کرتا ہوں۔ جی بالکل۔ چلے رمضا پیارے قرامہ قرامہ، روئے دل ہمارے قرامہ قرامہ، روئے دل ہمارے قرامہ قرامہ، چلے رمضا پیارے قرامہ قرامہ، روئے دل ہمارے قرامہ قرامہ۔ وہ سحری کا منظر، وہ افطار کھانا، تراویح کا پڑھنے، وہ مسجد میں جانا۔ وہ سحری کا منظر، وہ افطار کھانا، تراویح کا پڑھنے، وہ مسجد میں جانا، وہ سب باتیں اب یاد آئی ہے گویا، بجھے جب کہ تارے قرامہ قرامہ، بجھے جب کہ تارے قرامہ قرامہ، چلے رمضا پیارے قرامہ قرامہ، روئے دل ہمارے قرامہ قرامہ۔ اور ایک یہ بھی چلا کے اوپر ہی ہے، جی غور سے ملاحظہ فرمائیں۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، چھوڑ کر مت جاؤ ماہ رمضان، تنہا بھٹکیں گے رو رو مسلمان، صحن مسجد میں گھڑیوں کو لے کر کیا کرتے تھے افطار اکثر، پھر گیا وہی آنکھوں میں منظر، ان گھڑیوں پہ دل جان قربان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ ذیشان،
ساتوں عالم میں ہے اضطرابی، ہر طرف چھا گئی ہے اداسی، یاد کر کے وہ منظر ماضی، پوچھو کون نہیں ہے پریشان۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ ذیشان۔ اے خدا سن لے حاضر کی فریاد، تجھ کو ہر دم پکارے وہ ناشاد، کر کے شیطانی شر سے تو آزاد، مغفرت اس کے فرما دے رحمان، چھوڑ کر مت جاؤ ماہ رمضان، تنہا بھٹکیں گے رو رو مسلمان۔ الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ ذیشان۔ یہ تھے الوداع کے پر چند کلمات۔ جی ماشاءاللہ۔ میں تہہ دل سے استقبال ماہ رمضان کی ٹیم کا، بالخصوص آئیڈیل انگلش اسکول اسپانسرز کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں، اور ایک اپیل کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ کرنول کا کلچر ہے، کرنول کے لوگوں سے، کرنول کے نوجوانوں سے ایک اپیل کرنا چاہ رہا ہوں، کیا اس سلسلے کو، جماعتوں کے سلسلے کو قائم کریں، وقت برباد کرنے کے بجائے اس اللہ کے کلام کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ نئے نئے شاعر ابھر کر آئے، پرانے تو شاعر تقریباً اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، نئے شاعر لوگ، نئے اسٹوڈنٹ جو ہے اس کے اوپر توجہ دیں، شاعر بننے کی کوشش کریں، اردو پر محنت کریں، ہمارے مسئلے مسائل کو نظم کی شکلوں میں عوام تک پہنچانے کی میں گزارش کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو اس قابل بنائے کہ وہ اس کوشش کو آگے بڑھائے۔ اس کے ساتھ میں اس سلام کی اجازت چاہ رہا ہوں صاحبہ۔ الوداع الوداع ماہ صد آفری، ماہ رمضان عالی، سلام علیک ازل سے حق کے محبوب عین الیقین، ماہ احسان عالی، سلام علیک، الوداع الوداع۔ تو چلا جا رہا ہے ہمیں چھوڑ کر، تو چلا جا رہا ہے ہمیں چھوڑ کر، خون کے آنسو روتے ہیں ہم بھی ادھر۔ الوداع الوداع ماہ صد آفری، ماہ رمضان عالی، سلام علیک ازل سے حق کے محبوب عین الیقین، ماہ احسان عالی، سلام علیک، الوداع الوداع۔ تو چلا جا رہا ہے ہمیں چھوڑ کر، تو چلا جا رہا ہے ہمیں چھوڑ کر، خون کے آنسو روتے ہیں ہم بھی ادھر، بن گیا دل ہمارا بھی ماتم گدا،
ذیشان عالی سلام علیک الوداع الوداع ماہ صد آفری ماہ رمضان عالی سلام علیک الوداع الوداع. ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت ہی ایک دلکش انداز میں، بڑے پیارے انوکھے انداز میں آپ جو ہے کلام قصائد بھی پڑھ رہے تھے، اور الوداع کا جو کلام بولے وہ بھی بہت پیارے انداز میں ناظرین تک پہنچا رہے تھے. ناظرین دیکھیے وہ کیا ہی ایک سنہرا دور گزرا ہے جبکہ قصائد کا. اور ہمارے مہمان سے یہ بھی مجھے بات پتہ چلی کہ کرنول، شہر کرنول ایک واحد شہر ہے جس میں یہ قصائد کا ماحول رہا ہے. اور شاعروں کے تعلق سے بھی ہمارے مہمان یہ بھی اپیل کیے ہیں کہ جو نوجوان طبقہ جو اب آ رہا ہے شعراء کا، ان کو چاہیے کہ ان ماحول کو سمجھے، جو قدیم ماحول گزرے ہیں ان ماحولوں کو سمجھ کر اپنے سے ان ماحول کے مطابق کلام لکھتے جائیں اور اسی ماحول کو آگے بڑھاتے جائیں. نوجوان طبقہ بھی اس طرف توجہ دیں اور ہمارے ساتھ الحمدللہ جڑے رہیں. اور ایک اہم شخصیت کے ساتھ، اہم مہمان کے ساتھ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے پروگرام استقبال رمضان آئیڈیل انگلش اسکول کی جانب سے. جب تک کے لیے سید محمد طاہر قادری کو اور پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.